अपना आवारा सर झुकाने को, अपना आवारा सर झुकाने को तेरी दहलीज देख लेता हूं। क्या बात। अपना आवारा सर झुकाने को तेरी दहलीज देख लेता हूं। डोर स्टेप्स को कहते हैं दहलीज। अपना आवारा सर झुकाने को तेरी दहलीज देख लेता हूं, और फिर कुछ दिखाई दे कि न दे, काम की चीज देख लेता हूं। वाह। और फिर कुछ दिखाई दे वाह सर कि वाह। न दे, काम की चीज देख लेता हूं, और फिर कुछ दिखाई दे कि न दे, काम की चीज देख लेता हूं। सुने दोस्तों कि आग के पास कभी मोम को लाकर देखूं। जानी भाई सुनिएगा। कुर्बान, आपने कमाल कर दिया आज, बहुत अच्छी कविताएं सुनाई। आग के पास कभी मोम को लाकर देखूं, आग के पास जरा सा मुझे मालूम है कि यहाँ मेरी बहनें और बेटियां भी बैठी हुई हैं, लेकिन जरा सा थोड़ा सा मैं मर्दाना किस्म का शायर हूँ, तो जरा सा जिंदा लोग मुझे मिल जाएंगे तो कोशिश करूंगा कि मैं भी जिंदा हूँ। ताली। कह रहा हूं कि आग के पास कभी मोम को लाकर देखूं, आग के पास कभी मोम को लाकर देखूं, हो इजाजत तो तुझे हाथ लगा कर आग के पास कभी मोम को लाकर देखूं, हो इजाजत तो तुझे हाथ लगाकर देखूं, थोड़ी पीली है। यहाँ मेरे एक अजीज तरीन साथी दोस्त हैं किशन राय साहब, अगर वो हों तो शेर में शरीक हो जाए, है क्या? हाँ, तो शेर में शरीक हो जाए। हो इजाजत तो तुझे हाथ लगाकर देखूं, थोड़ी पीली है कि कुछ देख सकूं ये दुनिया, होश उड़ जाए अगर होश में आकर देखूं। थोड़ी पीली है कि कुछ देख सकूं ये दुनिया, होश उड़ जाए अगर होश में आकर देखूं, होश में आकर देखूं मन का मंदिर। इस शेर पर मैं खास तौर पर तवज्जो चाहूंगा। मन का मंदिर बड़ा वीरान नजर आता है। मन का मंदिर बड़ा वीरान नजर आता है, मन का मंदिर बड़ा वीरान नजर आता है। सोचता हूं तेरी तस्वीर लगाकर देखूं। क्या बात। मन का मंदिर बड़ा वीरान नजर आता है, मन का मंदिर बड़ा वीरान नजर आता है। सोचता हूं तेरी तस्वीर लगाकर देखूं, तेरी परछाई मेरे घर से नहीं जाती है, तेरी परछाई मेरे घर से नहीं जाती है, तेरी परछाई मेरे घर से नहीं जाती है। तू कहीं हो मेरे अंदर से नहीं जाती है। तेरी परछाई मेरे घर से नहीं जाती है। तू कहीं हो मेरे अंदर से, तू कहीं हो मेरे अंदर से नहीं जाती है। आसमां मैंने तुझे सर पे उठा रखा है, आसमां मैंने तुझे सर पे उठा रखा है। यह तोहमत जो मेरे सर से नहीं जाती है। वाह क्या बात। आसमां मैंने तुझे सर पे उठा रखा है, यह तोहमत जो मेरे सर से नहीं जाती है। अगर जिस तरीके की गजल बुरहानपुर में सुनी जाती है या सुनी जाती रही है, उसके दो भी सामाइन हैं, तो एक शेर पढ़ के बताता हूं। कह रहा हूं कि ये तोहमत जो मेरे सर से नहीं जाती है, साहब दुख तो ये है कि अभी अपनी सफेद तिरछी हैं,
ये बुराई मेरे लश्कर से नहीं जाती है। वाह वाह। दुख तो यह है कि अभी अपनी सफेद तिरछी है। ये बुराई मेरे लश्कर से नहीं जाती है। मुझे भी, मैं थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा भी हूँ, तो हाँ कई बरस तक गजल लिखता भी रहा और गजल यूनिवर्सिटी में पढ़ाता भी रहा, तो मैं थोड़ी बात तो समझ जाता हूँ शर्मा साहब, तो भूमिका का अर्थ में भी जानता हूँ। लेकिन अब आपके भरोसे रहे तो हमारा कारोबार ही बंद होगा, है ना। तो हमें अपना काम करने दीजिए, किसी का भी वक्त ज़ाया नहीं होगा, ये हमारी आपसे वादा है भी है। ये बुराई मेरे 2 बरस से डॉक्टर साहब, और बहुत जिम्मेदारियां लोग बैठे हुए हैं। 2 बरस ये जिन लोगों ने प्रोग्राम किया है, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ, और उन्हें भी मैं शरीक कर रहा हूँ। सुनील भाई खास तौर पर, उन्होंने कई 20 मरतबा मुझे मोहब्बत से फ़ोन किए। 2 बरस से ये हो रहा है हमारे राइटर्स को, शायरों को, कवियों को, फिल्म मेकर्स को, कहानीकारों को, अफसाना निगारों को, तनकीद लिखने वालों को, कि जानी के साथ भी यही होगा कि ट्वीट्स आते हैं, मैसेजेस आते हैं, फ़ोन आते हैं कि राहत इंदौरी वो जो शेर आप पढ़ रहे हैं पूरे मुल्क में, वो शेर पढ़ना बंद कर दीजिए, वरना आपके साथ कुछ उल्टा सीधा हो जाएगा। और ये एक नया शेर जो आपने अभी कहा है, ये पढ़ना शुरू कर दीजिए पूरे देश में। और वो जो नाम आप ले रहे हैं बहुत दिनों से, वो नाम लेना भी बंद कर दें, वरना नुकसान होगा। और ये नए नाम की लिस्ट दे रहे हैं हम आपको, ये बोलना शुरू कर दीजिए, तो बड़ा प्रॉब्लम हो गया। लेकिन इतने ज़हीन लोग हैं इस देश के कि हम जिसका नाम नहीं लेते हैं वो समझ जाते हैं कि यार ये जिसका नाम इसने नहीं लिया है उसका नाम क्या है। वो समझ जाते हैं कि ये किसका नाम लेना चाह रहा है। भाई ये पता नहीं, तो एक शेर सुना रहा हूँ, खुदा करे कि मेरे शेर में आप साथ देते तो मजा आ जाए। ये बुराई मेरे लश्कर से नहीं जाती है, ये बुराई मेरे लश्कर से नहीं जाती है, ये बुराई मेरे लश्कर से नहीं जाती है। आज मछली ने सफाई का पहन रखा है। इस लाइन पे ही दाद मिलना थी मुझे। ताज, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूं और ना मैं सियासी आदमी हूं, ताज मछली ने सफाई का पहन रखा है। गंदगी है कि समंदर से नहीं जाती। क्या बात है, क्या बात, क्या बात। ताज मछली ने सफाई का पहन रखा है। गंदगी है, आज मछली ने सफाई का पहन रखा है। गंदगी है कि समंदर से, गंदगी है कि समंदर से नहीं जाती है। एक मुलाकात का नौजवानों शरीक होना आपके लिए, आपके सिलेबस का शेर है। कह रहा हूं कि गंदगी है कि समंदर से नहीं जाती है। एक मुलाकात का जादू, एक मुलाकात का जादू के उतरता ही नहीं। तेरी खुशबू मेरी चादर से नहीं जाती है। क्या बात, वाह। एक मुलाकात का जादू कि उतरता ही नहीं। कुछ 2-4 शेर ताज़ा पढ़ना की कोशिश करता हूँ। ताज़ा इन मानों में है कि ये इसी दौर के, इसी अहद के शेर हैं। ये शेर का मतलब सुन के बताइए। सबकी पगड़ी को हवाओं में उछाला जाए, सोचता हूं कोई अखबार निकाला जाए। वाह सर, वाह वाह। सबकी पगड़ी को हवाओं में उछाला जाए, सोचता सोचता हूं कोई अखबार निकाला जाए, सोचता हूं कोई अखबार निकाला जाए। एक दोस्त, सब पढ़े लिखे लोग यहाँ बैठे हैं, इस बात का फायदा उठाते हुए एक शेर पढ़ता हूँ। दुष्यंत कुमार का एक बहुत ही मकबूल और बहुत ही खूबसूरत शेर है। मैं उनका शेर तो नहीं सुना रहा हूँ, शेर तो अपने सुनाऊंगा। लेकिन देखिए, मैंने वहां पहुंचकर एक नया रास्ता अपने शेर के लिए बनाने की कोशिश की है। खास तौर पर सुनिए, कह रहा हूं कि सोचता हूं कोई अखबार निकाला जाए, सिर्फ आसमां ही नहीं, आसमां ही नहीं, एक चांद भी रहता है यहाँ।
आसमां ही नहीं एक चांद भी रहता है यहाँ, भूल कर भी कभी पत्थर ना उछाला जाए। वाह क्या बात। आसमां ही नहीं एक चांद भी रहता है, आसमां ही नहीं एक चांद भी रहता है यहाँ, भूल कर भी कभी पत्थर ना उछाला जाए, भूल कर भी कभी पत्थर ना उछाला जाए। और कुछ शेर सुने। भूल कर भी कभी पत्थर ना उछाला जाए, पी के जो मस्त हैं उनसे तो कोई खौफ नहीं, पी के जो मस्त हैं उनसे तो कोई खौफ नहीं, पी के जो होश में है उनको संभाला जाए। पी के जो मस्त हैं उनसे तो कोई खौफ नहीं, पी के जो होश में हैं उनको संभाला जाए। देखिए साहब, एक नई गजल है, ये भी इतनी नई कुछ चीजें अब तक आजकल इतने जराए हो गए हैं कि आज दिल्ली में बैठ के कोई गजल कहें, दूसरे दिन आप अगर लॉस एंजलिस चले गए और वहाँ पर पढ़ने लगे तो कह देते हैं कि कल रात में हमने सुन ली है। इतने जराए हो गए हैं तो पहुँच जाते हैं। लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपकी कुछ ऐसी खातिर में कर जाऊँ कि 2-4-5 शेर कल मैं जब इंदौर चला जाऊँ तो आप कहें कि हाँ 2-4 शेर भी राहत इंदौरी ने सुनाए थे। सुनिए दोस्त, एक शब्द बताना चाहता हूँ, मुझे माफ कर दें। एक शब्द है वो अरबी में कुन। इस्लामिक मैथोलॉजी में ये आया है कि अल्लाह के होठों पे, ईश्वर के लब पर सिर्फ 2 शब्द होते हैं, एक तो कुन और एक फयकुन। कुन कहता है तो पूरी सृष्टि की, पूरी कायनात की तश्कील हो जाती है, रचना हो जाती है। और जैसे ही फयकुन कहता है सब खत्म हो जाता है, सब ले आ जाता है, क़यामत आ जाती है। ये इस्लामिक मैथोलॉजी है। इस कुन को पकड़ लीजिएगा, मेरे शेर को पढ़ने में आपको आसानी रहेगी। जिंदगी को साज, सांसों को नई धुन कह दिया। एक साथ चाहूंगा, बुरहानपुर में पढ़ा हूं, इस बात का लिहाज है मुझे, बुरहानपुर में शेर की हिफाजत होती है। कहता हूं कि जिंदगी को साज, सांसों को नई धुन कह दिया। कौन है जिसने बिना सोचे हुए कुन कह दिया? जिंदगी को साज, सांसों को नई धुन कह दिया। साहब, जिंदगी को साज, सांसों को नई धुन कह दिया। कौन है जिसने बिना सोचे हुए कुन कह दिया? उसने इतना भी नहीं सोचा कि नाबीना हूं मैं, नेत्रहीन। उसने इतना भी नहीं सोचा कि नाबीना हूं मैं, तीर मेरे हाथ में था तो मुझको अर्जुन कह दिया। उसने इतना भी नहीं सोचा कि नाबीना, उसने इतना भी नहीं सोचा कि नाबीना हूं मैं, तीर मेरे हाथ में था तो मुझको अर्जुन कह दिया। तीर मेरे हाथ में था तो मुझको अर्जुन कह दिया। देखना, फिर आपकी जिम्मेदारी है, देखना तकरीर का रुख कैसे बदला जाएगा। देखना तकरीर का रुख कैसे बदला जाएगा। खून में लथपथ हुआ मौसम तो फागुन कह दिया। क्या बात, क्या बात। खून में मैं बहुत कम कहता हूँ ये बात के आपने दाद नहीं दी और शेर नहीं, लेकिन सच्चाई है कि शेर अच्छा था ये। देखना तकरीर का रुख कैसे बदला जाएगा। खून में लथपथ हुआ मौसम तो फागुन कह दिया। फिर बुरहानपुर की बारी आ रही है, शेर सुन के बताएंगे। खून में लथपथ हुआ मौसम तो फागुन कह दिया। उसको हर एक रोग का नुस्खा ज़बानी याद है। मेरे मुंह से जख्म निकला, उसने नाखून कह दिया। क्या बात। हर एक रोग का नुस्खा ज़बानी याद है। उसको हर एक, शुक्रिया, सलाम करता हूँ बुरहानपुर।
اس کو ہر ایک روگ کا نسخہ زبانی یاد ہے. میرے منہ سے زخم نکلا، اس نے ناخن کہہ دیا. پھر نوجوانوں کے لیے ایک شعر پڑھ کے آپ لوگوں کی خدمت کرتا ہوں. اس نے ناخن کہہ دیا، گھل گئے ہونٹوں پہ سب کے. میں جب بھی یہ کہتا ہوں کہ نوجوانوں کے لیے، تو آپ کو معلوم ہے میں کس لیے کہتا ہوں؟ اس لیے کہ جو بزرگ ہیں وہ جاگ جائیں. کہہ رہا ہوں کہ اس نے ناخن کہہ دیا، اس نے ناخن کہہ دیا، گھل گئے ہونٹوں پہ سب کے کھٹے میٹھے ذائقے. گھل گئے ہونٹوں پہ سب کے کھٹے میٹھے ذائقے. گھل گئے ہونٹوں پہ سب کے کھٹے میٹھے ذائقے. میں نے اس کی سانولی رنگت کو جامن کہہ دیا. واہ کیا بات، واہ. گھل گئے ہونٹوں پہ سب کے کھٹے میٹھے ذائقے. گھل گئے ہونٹوں پہ سب کے کھٹے میٹھے ذائقے. میں نے اس کی سانولی رنگت کو عشق میں جیت کے آنے کے لیے کافی ہوں. یہ مجھے بتایا گیا کہ 11 بجے ہمیں ختم کرنا چاہیے، اور گھڑی پر ہم نے چونکہ ہار پہنایا تھا، وہی مہمان خصوصی ہیں تھے اپنے گھڑی والے، تو میرا وقت تو ہو گیا ہے، لیکن میرا جی چاہ رہا ہے کہ دو غزل. ارے سر، لیکن کہیں ایسا نہ ہو کہ آئندہ پھر آپ مہمان خصوصی گھڑی کو نہ بنائیں. عشق میں جیت کے آنے کے لیے کافی ہوں. عشق میں جیت کے آنے کے لیے کافی ہوں. میں نہتا ہی زمانے کے لیے کافی ہوں. واہ. عشق میں جیت کے آنے کے لیے کافی ہوں. عشق میں بس شرط یہی ہے دوستو کہ عشق میں جیت کے آنے کے لیے کافی ہوں. میں نہتا ہی زمانے کے لیے کافی ہوں. صرف ایک بار میری نیند کا یہ جال کٹے. غزل والو، صرف ایک بار میری نیند کا یہ جال کٹے. جاگ جاؤں تو جگانے کے لیے کافی ہوں. واہ واہ واہ. صرف ایک بار میری نیند کا یہ جال کٹے. صرف ایک بار میری نیند کا یہ جال کٹے. جاگ جاؤں تو جگانے کے لیے کافی ہوں. اور میرے ہر حقیقت کو میری خواب سمجھنے والے، میں تیری نیند اڑانے کے لیے کافی ہوں. کیا بات. حقیقت کو میری خواب سمجھنے والے، میں تیری نیند اڑانے کے لیے کافی ہوں. سنے شعر پڑھ رہا ہوں کہ میں تیری نیند اڑانے کے لیے کافی ہوں. ایک اخبار ہوں، اوقات ہی کیا میری، مگر شہر میں آگ لگانے کے لیے کیا بات ہے سر. واہ. ایک اخبار ہوں، اوقات ہی کیا میری، مگر شہر میں آگ لگانے کے لیے کافی ہوں. ایک ہلکی پھلکی غزل سنا کر پھر اجازت چاہوں گا. آپ کا بہت بہت شکریہ. جی اچھا، میری پسند سے 2-3 شعر سن لیجیے. یہ جو میں بار بار کہہ رہا ہوں نا کہ بس اجازت دیجیے گا، یہ گانے سیکھ گیا میں. اس نے بھی صاحب کوئی 2.5-3 گھنٹے نکال دیے، پتہ ہی نہیں چلا کہ بھائی کمال ہو گیا ہے. بہت ہی بڑی بات ہے. بہت بڑا پیار ہے، میرے بڑا لاڈلا ہے، میں بہت پیار کرتا ہوں اس کو. یہ غزل میں سنا رہا ہوں دوستو، یہ اس میں تغزل پر بیس کرتی ہے. تغزل جس غزل میں عورت کا ذکر کیا جائے، عشق کا ذکر کیا جائے، محبتوں کا ذکر کیا جائے، بالکل سڑک والا عشق ہے، تو اسے تغزل کہتے ہیں. ہمارا تغزل کے سلسلے میں ہاتھ بہت تنگ رہا، لیکن صاحب عمر لے لی، ہار نہیں مانے.
یہ جو لگے رہے. اور یہ بات آنند صاحب جانتے ہیں کہ میں اپنی بیوی کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں. میری بیوی یہاں بیٹھی ہوئی ہے تو وہ بھی کہتی تھی کہ ہاں آپ لگے رہیے, اللہ کرے کچھ نہ کچھ. سنیں, مزہ لیں اس غزل کو, اچھے طریقے سے سنیں. کہتا ہوں کہ سلا چکی تھی یہ دنیا تھپک تھپک کے مجھے. جیسا جتنے اچھے سے سنیں گے اتنے اچھے سے سنیں. کہہ رہا ہوں کہ سلا چکی تھی یہ دنیا تھپک تھپک کے مجھے. سلا چکی تھی یہ دنیا تھپک تھپک کے مجھے. جگا دیا تیری پازیب نے کھنک کے مجھے. واہ, سلا چکی تھی یہ دنیا کھنک کھنک کے مجھے. جگا دیا تیری پازیب نے کھنک کے مجھے. یہ شعر میں آپ کی خاص طور پر نظر کرتا ہوں آنند صاحب, آپ بہت بڑا کام کر رہے ہیں اس شہر میں. ایک علاج میرا بھی فرما دیں تو مزہ آ جائے. جگا دیا تیری پازیب نے کھنک کے مجھے. کوئی بتائے, درجنوں ڈاکٹروں سے ملاقات میری آج کروائی آپ نے, لیکن کوئی بتا نہیں پایا. کوئی بتائے کہ میں اس کا کیا علاج کروں. سلا چکی تھی یہ دنیا تھپک تھپک کے مجھے. جگا دیا تیری پازیب نے کھنک کے مجھے. کوئی بتائے کہ میں اس کا کیا علاج کروں. پریشان کرتا ہے یہ دل دھڑک دھڑک کے مجھے. سر واہ, بتائے تالیاں کیا علاج کروں. سر واہ, کوئی بتائے کہ میں اس کا کیا علاج کروں. واہ, کوئی بتائے. بہت شکریہ صاحب. میرا جو روگ ہے اس کے کافی لوگ ہیں یہاں پر. کوئی بتائے کہ میں اس کا کیا علاج کروں. پریشان کرتا ہے یہ دل دھڑک دھڑک کے مجھے. صاحب, تعلقات میں کیسے درار پڑتی ہے. تعلقات میں کیسے درار پڑتی ہے. تعلقات میں کیسے درار پڑتی ہے. بتا دیا کسی کم ظرف میں چھلک کے مجھے. واہ, کیا بات. تعلقات میں کیسے درار پڑتی ہے. بتا دیا کسی کم ظرف نے چھلک کے مجھے. بہت سی نظریں. یہ شعر اس غزل کا مزیدار ہے. شعر کی وجہ سے یہ میں نے 3 شعر کیے آپ کو بلا وجہ زحمت دی, لیکن مزہ لیں اس شعر کا. ایک شخص مزہ لے لے گا تو میری بھی زندگی میں مزہ آ جائے. ٹھیک ہے بھائی. بتا دیا کسی کم ظرف نے چھلک کے مجھے. بہت سی نظریں. ایک جانی نے کہا تھا کہ آپ سنیے گا, کون نشا یا کوئی دونوں, آپ دونوں ہی سنیے. کہا ہے کہ بہت سی نظریں ہماری طرف ہیں. بہت سی نظریں ہماری طرف ہیں محفل میں. بتا دیا کسی کم ظرف نے چھلک کے مجھے. تعلقات میں کیسے درار پڑتی ہے. بتا دیا کسی کم ظرف نے چھلک کے مجھے. بہت سی نظریں ہماری طرف ہیں محفل میں. اشارہ کر دیا اس نے ذرا سرک کے مجھے. بہت سی نظریں ہماری طرف ہیں. واہ سر واہ. بہت سی نظریں ہماری طرف ہیں محفل میں. بہت سی نظریں ہماری طرف ہیں محفل میں. اشارہ کر دیا اس نے ذرا سرک کے مجھے. ایک آدھ کی غزل کی اور اجازت ہے. ارے سر, ارے یہ 3-4 شعر ہیں غزل کے. کہنا یہ چاہتا ہوں, یہ بھومکا ہے. کہنا یہ چاہتا ہوں دوستوں کہ جہاں جہاں پر بھی دھرم ہے وہاں وہاں کوئی نہ کوئی کتاب ہے. جہاں ادھرم ہے وہاں بھی کوئی کتاب ہے. جہاں دوستی ہے وہاں بھی کتاب ہے, اور جہاں دشمنی ہے وہاں بھی کوئی نہ کوئی کتاب ہے. جہاں جنگ ہے وہاں بھی کوئی کتاب ہے. جہاں امن ہے وہاں بھی کوئی نہ کوئی کتاب ہے. دیکھیں بھائی, یہی سوچ مجھے ایک غزل کا ایک مطلب دے کر جا رہی ہے, اور وہ میں آپ کو سنا رہا ہوں.
کہا ہے کہ جہالتوں کے اندھیرے مٹا کے لوٹ آیا. جہالت اگیانتا. کہتا ہوں کہ جہالتوں کے اندھیرے مٹا کے لوٹ آیا. جہالتوں کے اندھیرے مٹا کے لوٹ آیا. میں آج ساری کتابیں جلا کے لوٹ آیا. کیا بات ہے. واہ. جہالتوں کے اندھیرے مٹا کے لوٹ آیا. جہالتوں کے اندھیرے مٹا کے لوٹ آیا. میں آج ساری کتابیں جلا کے لوٹ آیا. وہ اب یہ والا جو وہ ہے نا اس غزل میں، یہ دوسرا ہے. وہ پہلے جو تھی 2-3 بار وہ بولا تو وہ الگ تھا. تو یہ کچھ دوسرا الگ والا وہ ہے. اس تک پہنچیے گا. جہالتوں کے اندھیرے مٹا کے لوٹ آیا. میں آج ساری کتابیں جلا کے لوٹ آیا. وہ اب بھی ریل میں بیٹھی سسک رہی ہوگی. میں اپنا ہاتھ ہوا میں ہلا. واہ سر وہ واہ. بھی ریل میں بیٹھی سسک رہی ہوگی. میں اپنا ہاتھ. وہ بھی ریل میں بیٹھی سسک رہی ہوگی. میں اپنا ہاتھ ہوا میں ہلا کے لوٹ آیا. اور خبر ملی ہے کہ سونا نکل رہا ہے وہاں. خبر ملی ہے کہ سونا نکل رہا ہے وہاں. خبر ملی ہے کہ سونا نکل رہا ہے وہاں. میں جس زمین پہ ٹھوکر لگا کے لوٹ آیا. واہ کیا بات. خبر ملی ہے کہ سونا نکل رہا ہے. میں میں جس زمین پہ ٹھوکر لگا کے لوٹ آیا. ایک شعر میں سنا رہا ہوں اور اس کی میں واپسی آنکھوں سے بھی دیکھنا چاہتا ہوں. میں نے بتا دیا کہ آنکھوں سے دکھتا ہے مجھے سب کچھ. ہم کام کی چیز دیکھ لیتا ہوں تو آنکھوں سے بھی دیکھنا چاہتا ہوں اور آپ کی آواز سے بھی میں شعر کی واپسی چاہتا ہوں. اس برہان پور میں جس زمین پہ ٹھوکر لگا کے لوٹ آیا. میرے وہ ساتھی یہاں پر اس محفل میں جو موجود ہیں جن کی مدر ٹنگ اردو نہیں ہے، اردو نوئنگ نہیں ہے، تو ایک لفظ کے معنی بتانا چاہتا ہوں. حالانکہ بدتمیزی ہے یہ، آپ سب سمجھدار ہیں، لیکن میرا شعر برباد نہ ہو اس لیے بتاتا ہوں. ایک لفظ اس میں آ رہا ہے کاسا. کاسا کہتے ہیں بھکشا پاتر کو. فقیر کے ہاتھ میں جو بھیک مانگنے کا برتن ہوتا ہے اسے کہتے ہیں کاسا. اب آپ شعر کے ساتھ سفر کر پائیں گے اور مجھے یقین ہے کہ میرا شعر میرے پاس واپس آئے گا. کہتا ہوں کہ خبر ملی ہے کہ سونا نکل رہا ہے وہاں. خبر ملی ہے کہ سونا نکل رہا ہے وہاں. میں جس زمین پہ ٹھوکر لگا کے لوٹ آیا. میں جس زمین پہ ٹھوکر لگا کے لوٹ آیا. صاحب وہ اب یہ وہ پھر بدل گیا ہے. وہ چاہتا تھا کہ کاسا خرید لے میرا. کیا بات ہے. میں جس زمین پہ ٹھوکر لگا کے لوٹ آیا وہ چاہتا تھا کہ کاسا خرید لے میرا. میں اس کے تاج کی قیمت لگا کے لوٹ آیا. ارے واہ سر واہ. واہ سر میں اس واہ. کے واہ سر. چاہتا تھا کہ کاسا خرید لے میرا. بہت شکریہ بہت شکریہ. واہ سر واہ. وہ چاہتا تھا کہ کاسا خرید لے میرا. میں اس کے تاج کی قیمت لگا کے لوٹ آیا. ایک غزل مجھ سے صاحب دیکھیے عام طور پر فرمائشیں مجھ سے نہیں کی جاتی اور میں فرمائشیں پوری کرتا بھی نہیں. آپ شریف لوگ بیٹھے ہیں تو میں بیٹھیے بیٹھیے بیٹھیے. ابھی نہیں سنا دوں گا، کوئی تکلف نہیں. میں یہ کہہ رہا تھا کہ شرفا یہاں پر برہان پور کے بیٹھے ہوئے ہیں تو میں دو ایک آواز آ گئی. مجھے اچھا لگا کہ مجھ سے بھی فرمائش ہو رہی ویسے، لیکن میں آپ کو بتانا کا چاہوں گا اور یہ کہہ کر جانا چاہوں گا کہ مردوں سے فرمائش نہیں کرنا چاہتا. لیکن ایک چلیے یہ دو ہماری اتنی اچھی پیاری بیٹیاں ہی ہماری تو بچیاں ہیں، دونوں بہت اچھی آئی تھیں. اچھا گیت سنائے، بہت اچھا مختلف سنائے. جب تک سیٹی نہیں بج رہی تھی، سیٹی اب بجی جب میں مائک پر. یہ افسوسناک. بہرحال ایک چھوٹی سی غزل آپ کے سامنے اور پیش کر رہا ہوں.
اور یہ سانحہ تو کسی دن گزرنے والا تھا. انسیڈنٹ، گھٹنا. یہ سانحہ تو کسی دن گزرنے والا تھا. میں کسی کو اب میں یہ نہیں کہوں گا آپ سنیے یا آپ سنیے، جس کو سننا چاہیے وہ سنیں. یہ سانحہ تو کسی دن گزرنے والا تھا. یہ سانحہ تو کسی دن گزرنے والا تھا. میں بچ بھی جاتا تو ایک روز مرنے والا تھا. کیا بات، کیا بات صاحب، یہ سانحہ تو کسی دن گزرنے والا تھا. کیا سب، واہ. یہ سانحہ تو کسی دن گزرنے والا تھا. میں بچ بھی جاتا تو ایک روز مرنے والا تھا. میرا نصیب، میرے ہاتھ کٹ گئے. ظاہر ہے کہ یہ شعر نہ تو نعیم کو میں نظر کر سکتا ہوں، نہ جانی بیراگی کو، نہ علماء جی کو. جس کا شعر ہوگا وہاں تک ضرور جائے گا. یہ سانحہ تو کسی دن گزرنے والا تھا. میں بچ بھی جاتا تو ایک روز مرنے والا تھا. میرا نصیب، میرے ہاتھ کٹ گئے، ورنہ میں تیری مانگ میں سندور بھرنے والا. واہ. صاحب، ہو محبت، ابھی کسی نے یاد بھی دلایا تھا کہ پھاگن آنے والا ہے. اچھا موسم ہوتا ہے، کھل کے بولنے کو جی چاہتا ہے. کبھی کبھی خوش بھی ہو جاتے ہیں بڑھاپے میں، یہ سب موقع کمی آتے ہیں. سنیں کہ ہو محبت. بیراگی جی سنیے گا. ہو محبت تو محبت کی نظر جیسی ہے. ہو محبت، جان بوجھ کے وہ سنا رہا ہوں کہ جو آپ یہ یوٹیوب پر اور اس پر کم ملتے ہیں. یہ ذرا شریف لوگوں کے شعر ہیں. ہو محبت تو محبت کی نظر جیسی ہے. ہو محبت تو محبت کی نظر جیسی ہے. یہ جو بکھری ہوئی دنیا ہے یہ گھر جیسی ہے. کیا بات. اس سے کچھ زیادہ اچھا تھا. یہ اس سے جتنی آپ نے جیسا سنا، اس سے کچھ ذرا سا زیادہ، بس اتنا ہی تھا. ہو محبت تو محبت کی نظر جیسی ہے. یہ جو بکھری ہوئی دنیا ہے یہ گھر جیسی ہے. صاحب، اس کے بارے میں سنا کرتا تھا نمکین ہے وہ. اس کے بارے میں سنا کرتا تھا. میں نے چکر اسے دیکھا، وہ شکر جیسی ہے. اس کے بارے میں سنا کرتا تھا نمکین ہے وہ. میں نے چکر اسے دیکھا، وہ شکر جیسی ہے. ہم نے خود اپنی رہنمائی کی. اچھی غزل ہے. ہم نے خود اپنی رہنمائی، جس پر کم داد ملے آپ خود سمجھنا کہ یہ شاعری اچھی ہے. یہ سمجھ لینا. جس پر آپ ہنگامہ کریں گے سب سمجھ جانا کہ یہ تیسرے درجے کا ہے. ہم نے خود اپنی رہنمائی کی اور شہرت ہوئی خدائی کی. سمجھ گئے؟ ہم نے خود اپنی رہنمائی کی اور شہرت ہوئی خدائی کی. آسماں چومتا ہے میرے قدم. یہ پوڈیم کھڑا ہے، اس کے سہارے پہ کھڑا ہوں. جن پیروں پر کھڑا ہو کر آپ کو شعر سنا رہا ہوں، یہ میں اپنے پیروں پر نہیں بلکہ آپ کی محبتوں کی بیساکھیوں پر کھڑا ہوا. شعر سنیے گا. اب اس کے بعد بھی اگر نہیں مزہ آیا تو پھر آپ جانے آپ کا کام کیا. ہم نے خود اپنی رہنمائی کی اور شہرت ہوئی خدائی کی، اور شہرت ہوئی خدائی کی. آسماں چومتا ہے میرے قدم، داد دیجئے شکستہ پائی کی. کیا بات. آسماں چومتا ہے میرے قدم، آسماں چومتا ہے میرے قدم. داد دیجئے شکستہ پائی کی. میں نے دنیا سے مجھ سے دنیا نے، میں نے دنیا سے مجھ سے دنیا نے، میں نے دنیا سے مجھ سے
دنیا نے سینکڑوں بار بے وفائی کی. مجھ سے میں نے دنیا سے سینکڑوں بار بے وفائی کی. ایک بہت ہی مزیدار شعر ہے اور میں خود اکثر اس شعر کو، میرا ہی شعر ہے لیکن اکثر سوچتا رہتا ہوں کہ یار کیا آیا، کہاں سے آیا، کیسے آیا، کیوں آیا، لیکن آیا. یہ میرا دعویٰ ہے کہ یہ آپ کو سوچنے پر زیادہ مجبور کرے گا، سننے پر کم. میرے جانے کے بعد بھی آپ کو آزادی ہے کہ 2 دن 4 دن، ہفتہ بھر، 10 دن، 15 دن سوچنا کہ یار یہ کچھ نے سنایا کیا تھا اور کس چیز کو پینٹ کیا ہے اس نے راحت ہندوری نے. مزہ لیجیے گا. کہا ہے کہ مجھ سے میں نے دنیا سے سینکڑوں بار بے وفائی کی، سینکڑوں بار بے وفائی کی. میرے کمرے میں دعوت ہے فکر کی، سوچئے گا. میرے کمرے میں 2 پرندوں نے میرے کمرے میں 2 پرندوں نے انتہا کر دی بے حیائی کی. میرے کمرے میں 2 پرندوں نے، سوچتے رہیے گا، میرے کمرے میں 2 پرندوں نے انتہا کر دی بے حیائی. یہ غزل صاحب میں گھر سے جب بھی نکلتا ہوں تو سوچ کے نکلتا ہوں کہ یہ غزل مجھے اب کہیں سنانا نہیں ہے. 30-35 سال پہلے غزل کہی تھی ڈاکٹر صاحب، اور سنائی بھی پورے ملک میں، پورے دیش میں، پوری دنیا میں جہاں جہاں گئے وہاں سنائی، اور بھول بھال بھی گیا، چھوڑ چھاڑ بھی تھی، غزل بھی ختم ہو گئی. پچھلے کچھ 2-3 برس سے وہ پھر سے ہندوستان کی زمین سے اگ آئی، اور جہاں جاتے ہیں وہاں لوگ خواہش کا اظہار کرتے ہیں کہ صاحب وہ سنائیے. تو مجھے نہیں معلوم کہ 30 سال پہلے کے دیش کے حالات اور آج کے حالات ایک جیسے کہاں کیا مل رہے ہیں مجھے نہیں معلوم، لیکن یہ سن لیں. ایک اس میں ایک آدھ ضروری شعر کے لیے مجھے سنانا پڑ رہا ہے. آپ شرکت کر لیں سب تو اچھا لگے گا مجھے. اگر سب سنیں گے تو اچھا لگے گا. صاحب اگر خلاف ہیں ہونے دو، جان تھوڑی ہے. اگر خلاف ہیں ہونے دو، جان تھوڑی ہے. یہ سب دھواں ہے، کوئی آسمان تھوڑی ہے. یہ سب دھواں ہے، یہ سب دھواں ہے، کوئی آسمان تھوڑی ہے. صاحب لگے گی آگ، نظر بس سے بچائے رکھے اس شہر کو، آپ کو برہانپور کو خدا. کہہ رہا ہوں کہ لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کی زد میں. سنیل صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ہمارے شرما صاحب بیٹھے ہیں، چوکسی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. ان لوگوں نے مجھے یہاں پر بلایا ہے. کبھی سمیلن کا نام لکھا ہوا ہے، کبھی سمیلن ہے یہ ہاتھ سے کبھی سمیلن، اور اس میں یہ اردو کا فقیر ایک مسلمان شعر سنا رہا ہے. ان لوگوں کو لا کے بتائیے کہ اصل ہندوستان یہ ہے جو آج برہانپور میں ہے. یہی اصل ہندوستان، یہی اصل ہندوستان. یہاں نہ کسی ذات دیکھنا ہے تو آ کر یہاں دیکھیں کہ ہندوستان کسے کہتے ہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کے صدمے. یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے. کیا بات؟ ہمارا لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کے ہی صدمے. یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے، یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے. جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے. کیا بات؟ جس طریقے سے رمیش شرما، ہمارے شرما صاحب یہ سنچالن کر رہے ہیں کبھی سمیلن کا یا مشاعرے کا، ایسی ہندی کے ہمارے بڑے پیارے متر ہیں، بڑے بڑے رائٹر ہیں، اشوک چکردھر، تو وہ سنچالن کر رہے ہیں. تو میں نے یہی سوچا کہ یار یہ کوئی کسی لفظ کے معنی اگر نہیں سمجھ میں آئیں گے تو شعر مر جائے گا.
मैंने कहा यार अशोक जरा से ये बताइए भाई कि ये साहिब मसनद को हिंदी में क्या कहेंगे। तो अशय वो प्रोफेसर हैं जामिया में, उन्होंने एक पेशानी पर उंगली फेरी और कहा कि राहत भाई साहिब मसनद को हिंदी में कहेंगे सत्ताधीश। तो मैंने कहा फिर छोड़िए वो तो वही ठीक है पहले वाली ठीक है। तो मैं वो शेर सुना, अब आप सब समझ गए कि क्या कहना चाहिए। लगेगी आग तो आएंगे घर के सदमे। यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है जो आज साहिब मसनद हैं कल नहीं होंगे, किराएदार हैं जाती मकान थोड़ी। वाह क्या बात, वाह बढ़िया। जो आज साहिब मसनद हैं कल नहीं होंगे, किराएदार हैं जाती मकान थोड़ी है। और यही अखबार वालों ने और मीडिया वालों ने इस शेर को, जो शेर मैं आपको सुनाना चाहता हूँ और जिसके बारे में मैंने कहा था कि मैं कुछ कहना भी चाहूँगा, इस शेर को अफसोस है, मुझे दुख है और दुख के साथ ही पढ़ रहा हूँ कि इस शेर को मुसलमान का शेर बना दिया या हिंदू का शेर बना दिया। ये न हिंदू का शेर है न मुसलमान का शेर है, बल्कि हर उस हिंदुस्तानी का शेर है जो अपने वतन के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपने मिट्टी के लिए हर वक्त जान देने के लिए तैयार है। वो चाहे हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, हर उस हिंदुस्तानी का शेर है जो अपने वतन पर जान देने के लिए सीना ताने में खड़ा हो हर वक्त। शेर ये है कि सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में। वाह सर वाह। सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में, जो आज साहिब मसनद हैं कल नहीं होंगे, किराएदार हैं जाती मकान थोड़ी है। सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में। एक बात और सुना दूं दोस्तों, इससे कि पहले शेर मुकम्मल करूं। एक वीडियो वायरल हुआ पिछले 2 महीने पहले, वो पूरे देश में गया, लोगों ने बहुत सी बातें भी की मुझसे। कोई पता नहीं कैसे आदमी थे, क्या कहूँ, लीडर कहूँ या कुछ और कहूँ या कुछ और कहूँ। वो कहते थे कि हिंदी का, उर्दू का एक कवि है, उसका नाम है राहत इंदौरी और वो जिहादी है। तो मैं हैरत में पड़ गया कि यार मैं 70 बरस का हो गया और मुझे मालूम ही नहीं कि जिहादी हूँ। मैं परेशान हो गया, सोचता रहा कि हूँ कि नहीं, लेकिन सब कहीं से भी कोई जवाब नहीं मिला। सारी रात जागता रहा, सवेरे अजान की सदा आई तो मैंने उधर ही लो लगाई कि तू इशारा कर मुझे। कुछ ऐसा लगा कि कोई रोशनी मुझसे बात कर रही है कि यार राहत मियाँ, तुम जिहादी तो नहीं हो लेकिन यार कुछ अलग हो सबसे। तो मुझे ये 2 लाइनें ही काफी बहुत फैली हुई दिखाई दी कि तुम कुछ अलग हो। तो मैंने एक शेर लिख लिया, वापिस आ जाऊंगा जहां था। ये शेर पहले आप सुन लें, वापसी का वक्त है मेरी। कह रहा हूं कि मैं जब मर जाऊं तो मेरी अलग पहचान लिख देना। नईम अख्तर, आपको भी कह रहा हूं कि आपके शहर में हो इस वक्त। मैं जब मर जाऊं तो मेरी अलग पहचान लिख देना। चौकसी साहब, मैं जब मर जाऊं तो, सुनील भाई कहाँ बैठे हैं, मैं जब मर जाऊं तो मेरी अलग पहचान लिख देना। मैं जब मर जाऊं तो मेरी अलग पहचान लिख देना। लहू से मेरी पेशानी पे हिंदुस्तान। वाह वाह सर वाह, बधाई सर वाह। मैं जब मर जाऊं तो मेरी अलग पहचान लिख देना। जिंदाबाद सर। मैं जब मर जाऊं तो मेरी अलग पहचान लिख देना। लहू से मेरी पेशानी पे हिंदुस्तान लिख देना। मैंने शेर कहा है कि सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में। सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में। सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में। किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है। बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल जैन और मैं नोनी जैन। नमोकार चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। सभी प्रकार के कार्यक्रम
चाहे वो धार्मिक हो, राजनीतिक हो या फिर सांस्कृतिक। की फुल एचडी क्वालिटी में रिकॉर्डिंग कराने और उसे चैनल पर प्रसारित कराने के लिए हमसे आज ही संपर्क करें। संपर्क सूत्र आपको वीडियो में और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देर किस बात की।